अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट आयशा अहमद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टी विद आयशा। व्यूअर्स, हम सब जानते हैं, हमें मालूम है बेटे जो हैं वो माँओं की आंखों का नूर होते हैं, उनके कलेजे की ठंडक होते हैं। बहुत मनतो मुरादों के बाद, बहुत दुआओं के बाद बेटे जब घरों में आते हैं, जब अल्लाह ताला उनको भेजता है हमारी गोद में, तो हम माएँ जो हैं वो सपने बुनना शुरू कर देती हैं। बहुत खुशियों के साथ हमारी आंखों में कुछ ख्वाब सजना शुरू हो जाते हैं। जब नन्हे नन्हे हाथों को उंगली पकड़कर चलना सिखाया जाता है, तो उसी दिन से माएँ कुछ ख्वाब अपनी आंखों में सजाती हैं कि ये बच्चे बड़े होंगे तो उनका सहारा बनेंगे, इस मुल्क का मुस्तकबिल होंगे, इस मुल्क की बागडोर संभालेंगे। कोई बच्चा डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा और कोई इस मुल्क के ऐवानों में, इक़्तिदार के ऐवानों में होगा। लेकिन व्यूअर्स, ईद के दिन, खुशी के त्यौहार पर मुल्तान में 2 बदनसीब नौजवान और 2 बदनसीब ख़ानदान ऐसे भी थे जिनको अबदी नींद सुला दिया गया। छोटी ईद पर उनको इतनी बड़ी सज़ा दी गई कि 2 बच्चे अपने ऐन शबाब के वक्त 2 खिलते हुए फूल, जिनको नाकर्दा जुर्म की सज़ा दी गई, ऐसा जुर्म जो उन्होंने किया ही नहीं। खाना खाने घर से बाहर निकले और फिर घरों को वापस नहीं लौटे। फिर वो माँओं की आंखें राह तकती रह गईं और वो उनके लाल कभी वापस से नहीं आए। उन्हें क्या पता था, अगर उनको मालूम होता कि ये बच्चे जो घरों से जा रहे हैं वो उनको कभी ना जाने देती कि ये वापस कभी नहीं लौटेंगे। वो बच्चे जो घर से खाना खाने निकले, उनको हमारे ही मुहाफ़िज़ों ने चोर, डाकू, डकैत या कोई भी राहज़न समझकर उनको मौत के घाट उतार दिया। उन माँओं के दिल का हाल आप जान सकते हैं? कोई महसूस कर सकता है उन माँओं का दर्द? वो आंखें जो पूरी ज़िंदगी राह तकती रहेंगी अपने उन बेटों का जो इस वक्त मनो मट्टी तले सोए हैं, जिनको अबदी नींद सुला दिया गया और नाकर्दा जुर्म की सज़ा दे दी गई। व्यूअर्स, ईद की रात मुल्तान में जो हुआ वो मुल्तान ही नहीं पूरा पाकिस्तान जानता है। 2 नौजवानों को हमारे ही मुहाफ़िज़ों ने फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया और वो नौजवान अपने घर कभी वापस नहीं पहुँचे। थोड़ी सी रोशनी मैं डालती हूँ इस वाक़े पर। आप सब लोग वैसे तो जानते हैं कि ईद की रात जो वाक़या पेश आया कि बच्चे जो हैं वो घर से खाना खाने बाहर निकले। 3 लोग थे, उस्मान, समीउल्लाह और उस्मान का भाई इरफान। ये 3 लोग जो अपने घर से खाना खाने के लिए बाहर निकले और जब वापस आ रहे थे तो जनाह पार्क के नज़दीक उन्होंने पुलिस का डाला देखा, जहां पुलिस के पेट्रोलिंग के जो कुछ लोग थे, वो जो गश्त पर मामूर थे, वो लोग खड़े थे। बच्चे जो है वो खौफज़दा होकर अपनी बाइक उन्होंने वापस मोड़ी और वहाँ से जो है वो भागना शुरू कर दिया। मतलब वो वहाँ से भाग गए। उन्होंने कोशिश की कि वो वहाँ से चले जाएँ, उनके पास शीशा था, जो भी था, और जो पुलिस के नौजवान थे उन्होंने अंधाधुंध उन पर फायरिंग शुरू कर दी, ये सोचे समझे बगैर कि तस्दीक तो कर लें कि आया शरीफ लोग हैं, वो क्या हैं। मतलब उन बच्चों पर अंधाधुंध फायरिंग की गई और जिससे समीउल्लाह नामी नौजवान जो है, जिसकी उम्र बमुश्किल 18 से 19 साल थी, वो मौके पर ही दम तोड़ गया। जबकि उस्मान जो है इस फायरिंग से शदीद ज़ख्मी हुआ। जबकि 2 पुलिस एहलकार थे मौका से फ़रार हो गए। सिर्फ एक गश्त ऑफिसर, यासिर नामी जो गश्त ऑफिसर था, वो मौके पर जो मौजूद था, वो फ़रार नहीं हुआ बल्कि उसने नौजवानों को करीबी हस्पताल पहुंचाया। जबकि उस्मान नामी नौजवान जो है वो हस्पताल पहुंचकर कुछ देर के बाद ही ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गया। और उसके बाद जो है वो गश्त ऑफिसर यासिर भी हॉस्पिटल से फ़रार हो गया। अब इस वाक़े की जो मुतअद्दिद वीडियोस हैं वो सोशल मीडिया पर बाद में वायरल हो गई। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आती रहीं, जिसमें ये दिखाया जाता रहा कि उस्मान का भाई इरफान जो था वो बार बार उन पुलिस ऑफिसर्स पर इल्ज़ाम लगा रहा था, पुलिस एहलकारों पर। उसका कहना था कि इन्होंने मेरे भाई पर और मेरे दोस्त पर फायरिंग की और उनको मौत के घाट उतार दिया। और उसका ये भी कहना था कि हमारे पास शीशा था, हमने वहाँ से फ़रार होने की कोशिश की, हम पर सीधे फायर किए गए, जिसकी बिना पर उसका भाई और उसका दोस्त जो है, भाई तो खैर उसका जो है समीउल्लाह नामी नौजवान जो है वो मौके पर दम तोड़ गया, जबकि उसका भाई जो है वो हॉस्पिटल पहुंचकर कुछ देर के बाद वो भी अपने खाले के हकीकी से जा मिला। तो उसके बाद जो है वो तब भी इंतज़ामिया या जो पुलिस एहलकार हैं वो इस मामले को दबाने की कोशिश करते रहे। व्यूअर्स, उन्होंने बहुत कोशिश की कि मामला वहीं दब जाए, जबकि सोशल मीडिया ने और मीडिया ने अपना हक अदा किया, इस मामले को हाईलाइट किया। उन्होंने उन बेबस घरानों की आवाज़ उठाई, उन माँओं की आवाज़ बने, उन्होंने इस मामले को उठाया, इतना हाईलाइट किया कि फिर इंतज़ामिया की मजबूरी बन गई और फिर CPO, RPO, एडिशनल IG पंजाब
اور پھر نگران وزیر اعلیٰ کو اس چیز کا نوٹس لینا پڑا. لیکن نوٹس بھی کب لیا گیا ویئرز کہ ان کی جب تدفین ہو گئی تب ان سب کو ہوش آیا. ان کی تدفین پر، ان نوجوانوں کی تدفین پر کوئی بھی سیاسی اہلکار، کوئی اپوزیشن مطلب جو مقامی سیاستدان تھے، اپوزیشن کے جو تھے، مطلب آپ کہہ لیں کہ جو ارکان تھے یا انتظامیہ میں سے کچھ لوگ تھے یا پولیس اہلکار تھے، کوئی بھی ان کے جنازے میں شریک نہیں ہوا. کوئی ان روتی ہوئی ماؤں کو، ان خاندانوں کو تسلی دینے نہیں آیا، ان کے غم میں شریک ہونے کوئی بھی نہیں آیا. ہاں، جس دن تدفین ہو گئی اس کے اگلے روز نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی جو ہیں انہوں نے اس واقعے کا نوٹس لیا اور پھر وہ ان کے گھر میں پہنچے. انہوں نے ان کی ماؤں سے بھی ملاقات کی اور انہوں نے مقتولین کے جو لواحقین تھے ان سے اظہار تعزیت بھی کیا. اور پھر امدادی رقم جو ہے 10-10 لاکھ روپے اس کا اعلان کیا گیا اور مقتولین کے جو ورثاء تھے، ان کے جو بھائی ہیں، ان کے لیے سرکاری نوکریوں کا اعلان کیا گیا. لیکن ویئرز یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ انسانی جان کی قیمت کیا چند لاکھ روپے اور ایک سرکاری نوکری ہو سکتی ہے؟ ان سے پوچھیں جن کے بیٹے گئے ہیں، جن کی کوکھ اجاڑ دی گئی، کیا یہی قیمت تھی ان کی بیٹوں کی؟ بہت مشکل سے آتے ہیں یہ بیٹے اور ان کو بہت مشکل سے پالا جاتا ہے، اور جب جوان ہو جاتے ہیں تو کتنے ہی سپنے مائیں بن لیتی ہیں اور ان کے بارے میں کتنی ہی سوچیں ہوتی ہیں. اور سب سے زیادہ افسوسناک پہلو یہ ہے کہ سمیع اللہ نامی نوجوان جو ہے وہ اسی دن، اس سے ایک دن پہلے جو ہے وہ چاند رات کو جو ہے وہ اعتکاف سے اٹھا تھا. وہ تو مسجد سے آیا تھا اپنی ماں کی آنکھوں کا ٹھنڈک بن کر. اور جو دوسرا نوجوان ہے اس کا عید سے اگلے روز ویئرز نکاح کی تقریب تھی، اس کا نکاح ہونا تھا. اس ماں سے جا کر پوچھیں جس کے دل میں کتنے ہی ارمان تھے اپنے بیٹے کے سر پر صحرا سجانے کے، جس نے پتہ نہیں کیا کیا خواب سوچ رکھے ہوں گے اپنے بیٹے کے بارے میں. لیکن ان بچوں کو ان ناکردہ جرم کی سزا دے دی گئی جو انہوں نے کبھی کیا ہی نہیں تھا. لیکن ویئرز سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایسا ہونا چاہیے تھا؟ یا ہمارے محافظ جن کو دیکھ کر ہمارے دل میں ایک احساس جاگتا ہے، ہم کہیں بھی ہوں، کسی بھی مشکل میں ہوں، ہم کہیں بھی جا رہے ہوں، ہمارے دل میں ایک احساس جاگتا ہے کہ یہ ہمارے محافظ ہیں، یہ ہماری حفاظت کریں گے. کیا ان کو پھر سے ایک ٹریننگ کی ضرورت ہے؟ کیا ان کو پھر سے وہ پریکاشنز بتانے کی ضرورت ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ضرورت ہے. آج کل کے اس واقعے میں پھر تو یہ سبق بھی ہے نا کہ آج کل کے نوجوان جو رات دیر گئے تک باہر گھومتے ہیں، ان کے والدین کو خاص طور پر اپنے بچوں کی تربیت پر دھیان دینا چاہیے. ان کو یہ تنبیہ کرنی چاہیے کہ اگر پولیس والے آپ کو کسی ناکے پر روکتے بھی ہیں تو اعتماد سے ان کے ساتھ بات کریں. آپ کرمنل نہیں ہیں تو آپ کو گھبرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کیوں بھاگے اس جگہ سے؟ جب آپ نے کچھ نہیں کیا، آپ کرمنل نہیں ہیں، تو آپ اعتماد سے ان سے بات کریں، ان کو بتائیں کہ آپ کہاں سے آ رہے ہیں، آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے بھاگنے کی. اور ان دا ادر ہینڈ جو ہے پولیس ملازمین جو ہیں ان سے بھی ہماری درخواست ہے کہ اگر آپ کسی کو روکتے ہیں اور وہ آپ کے کہنے پر نہیں رکتا تو اس کی سزا ہرگز موت نہیں ہے. آپ کو کس نے حق دیا ہے کہ آپ سیدھا فائر کریں اور اگلے کو موت کے گھاٹ اتار دیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. اس کی سزا نہیں ہے. آپ اس کا پیچھا کریں، اس کو روکنے کی کوشش کریں. اور اگر بہت زیادہ مطلب اس کو روکنا ناممکن ہو رہا ہے تو ہوائی فائرنگ کر سکتے ہیں. آپ اس کی گاڑی کے یا موٹر سائیکل کے ٹائر پہ فائر کر کے اس کو روکنے کی کوشش کر سکتے ہیں. تو اندھا دھند فائرنگ کر دینا اور کسی کو جان سے ہی مار دینا یہ تو زیادتی کے مترادف ہے. یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ آپ کسی کو اس جرم کی سزا دیں جو اس نے کیا ہی نہیں. بغیر تصدیق کے، یعنی اس ملک میں ایک شریف شخص کا جینا محال ہو جائے، بغیر تصدیق کے آپ کسی پر بھی فائرنگ کر کے اور اس کو موت کے گھاٹ اتار دیں گے صرف اس لیے کہ آپ پولیس ملازم ہیں. اور آپ کو یہ رائٹ کس نے دیا ہے؟ ایسا نہیں ہے. کچھ چیزیں ہمارے محافظوں کو بھی اب لگتا ہے کہ دوبارہ ٹریننگ کی ضرورت ہے اور ان کو کچھ بتائے جانے کی ضرورت ہے کہ وہ ایسا بہرحال ان کو الاؤڈ نہیں ہے. نوجوان نسل کی تربیت ہم سب کی ذمہ داری ہے اور پولیس کے اعلیٰ افسران سے بھی اس حوالے سے درخواست ہے کہ خصوصی اقدامات کریں تاکہ آئندہ ان کے ٹریننگ سیشن کروائے جائیں تاکہ آئندہ کوئی بھی اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ اور ایسا افسوسناک واقعہ دوبارہ نہ ہو، کیونکہ پھر کسی ماں کی کوکھ نہ اجڑے، تاکہ اس ملک میں یا ہمارے کسی بھی شہر میں پھر کوئی بدنصیب گھرانہ ایسا نہ ہو کہ جہاں عید کے دن مائیں اپنے بچوں کی راہ تکتی رہ جائیں اور بچے من و مٹی تلے جا سوئیں. سوچنے کی ضرورت ہے
خدارہ سوچئے اور اس پر ایکشن لیجئے. ارباب اختیار سے, انتظامیہ سے ہماری اپیل ہے کہ دوبارہ ٹریننگ سیشن کروائیے. اپنے لوگوں کو بھی کچھ آگاہی کی ضرورت ہے, لیکن جو ہمارے محافظ ہیں ان کو بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے. ان کے لیے بھی اقدامات کیجیے اور ان کو کچھ آگاہی دیجیے کہ اندھا دھند فائرنگ کر کے کسی کو جان سے مار دینا یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے, اور نہ ہی یہ ان کو الاؤڈ ہے, نہ ہی یہ ان کا رائٹ ہے. کائنڈلی ان کو بتائیے کہ اگر کسی کو روکنا بھی ہو تو اگر وہ نہیں بھی رکتا تو کوئی اس کی سزا موت نہیں ہے. تو خدارہ اس پر ایکشن لیجئے, کچھ اقدامات کیجئے, سوچئے گا ضرور. اللہ حافظ.